الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع. یہ کام تو عالموں کا ہونا چاہیے، جاہل کا نہیں. یہ ٹھیک ہے کہ یہ کام عالم کا ہے، جاہل کا نہیں، مگر عالم کہتے کس کو ہیں، جاہل کہتے کس کو ہیں؟ عالم علم کی کوئی انتہا نہیں. تو جو جتنی بات دلیل کے ساتھ جانتا ہے اس کا وہ عالم ہے، جو جتنی بات دلیل کے ساتھ جانتا ہے اس کا وہ عالم ہے. چنانچہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کسی بھی مسلمان کے بارے میں کہ وہ پورے طور سے جاہل ہے، نہیں، خواہ مرد ہو یا عورت. ہم کسی بھی مسلمان کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ پورے طور سے جاہل ہے. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ اس لیے کہ ایک مسلمان بہت ساری معلومات رکھتا ہے. کیا معلومات رکھتا ہے؟ مثلا اس کا یقین ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا یقین ہے کہ اللہ ہی سب کو پیدا کرنے والا ہے، اس کا یقین ہے کہ اللہ نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اس کا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تاکہ اپنا پیغام ان کے ذریعے سے ہم کو پہنچائے. مسلمانوں کا یقین ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے. مسلمانوں کا یقین ہے کہ آخرت قائم ہوگی، ہم سب کو اٹھایا جائے گا، اللہ کے پاس حساب و کتاب دینا ہوگا. کتنی ساری باتیں سارے مسلمانوں کو معلوم ہیں. تو جس کو جتنی بات معلوم ہے اس کو پہنچائے لوگوں کو. تو ہر مسلمان پر دعوت فرض ہے، اور توحید سے کون مسلمان واقف نہیں؟ توحید کے بغیر مسلمان ہو ہی نہیں سکتا. تو توحید جو اسے معلوم ہے کہ اللہ ہی سب کا خالق ہے، عبادت اسی کی جائے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، یہ سب کو معلوم ہے اور سب کو اس کی دعوت دینی ہے. پھر یہاں ہوتا ہے کہ بھائی سب کو دعوت دینی ہے، کیسے دعوت دیں گے؟ ہم لوگوں کو تو پہلے پتہ ہی نہیں. ٹھیک ہے ہم نماز توحید پر ہیں، بھائی اللہ کو ہم ایک جانتے ہیں، ایک مانتے ہیں، اسی کی عبادت کرتے ہیں، مگر دعوت کیسے دیں؟ یہ تو ہم کو پتہ نہیں دعوت کیسے دیں. تو کہتے ہیں کہ ہم پر فرض ہے اور دعوت کا ہم کو پتہ ہی نہیں ہے. مگر آپ کو پتہ نہیں تھا، ٹھیک ہے، اب جب کہ پتہ ہو گیا ہے تو آپ کو سیکھنا پڑے گا، آپ کو سیکھنا پڑے گا کہ ہم دعوت کیسے دیں. اور اسلام کی دعوت کوئی مشکل کام نہیں، کوئی مشکل کام نہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ وَاجْتَبَاكُمْ، تم اللہ کی راہ میں بھرپور محنت کرو. اللہ تعالیٰ نے تمہارا خصوصی انتخاب فرمایا ہے. تو مسلمانوں کا خصوصی انتخاب کیا گیا ہے، کس کام کے لیے؟ آگے چل کے کہا جا رہا ہے، پہلے ابتدا میں کہا دیا گیا وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ، دین میں کوئی مشکل نہیں. جو کام تمہارے حوالے کیا گیا ہے وہ کوئی مشکل نہیں ہے، آسانی سے تم کر سکتے ہو. کیا کام حوالے کیا گیا ہے؟ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمْ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا، یہ اب یہاں کام بتایا جا رہا ہے، لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، رسول تم پر گواہ ہوں گے، تم لوگوں پر گواہی دو گے. رسول کس بات کی گواہی دیں گے کہ ہم نے مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا؟ گواہی دیں گے کہ اللہ میں نے تیرا پیغام توحید کا پہنچا دیا. پوچھ لو مسلمانوں سے. اور مسلمانوں کو گواہی دینی ہے غیر مسلموں پر کہ اللہ ہم نے تیرا پیغام توحید کا غیر مسلموں تک پہنچایا، پوچھ لو ان سے. تو مسلمانوں کا خصوصی انتخاب اسلام، جس کی بنیادی چیز توحید ہے، اس کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اسی کے لیے اس کا انتخاب ہوا ہے. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا.